बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। शबीर के पाकिस्तान में शबीर खान आप सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम कहता है। उम्मीद है कि आप सब लोग खुश होंगे, ठीक होंगे और हालात का मुकाबला कर रहे होंगे। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इलेक्शन आखिर इलेक्शन हो गया, और जब इलेक्शन हो गया उसके बाद ये जो इलेक्शन के बाद ये जो हालात पैदा हो गए, लोग सड़कों पर, और जो इलेक्शन हुआ धांधली ज़्यादा, पत्थर उठाएं तो नीचे एक जो है फेयर निकलता है और बाकी सब 11 के 11 जो है वो कहते हैं कि धांधली है। अब ये धांधली हुई है, लोग क्या कहते हैं, बड़े बड़े चैनल्स पे तो तज्ज़िये भी हो रहे होते हैं, सब कुछ हो रहे थे, लेकिन आम लोग जिन्होंने वोट दिया, जिनके टैक्स से हम सब जो हैं, हमारे इदारे हम सब जो हैं उनके टैक्स से हम पल रहे हैं, वो लोग उनकी क्या राय है ये कोई नहीं पूछता। कि जिन्होंने वोट दिया, पहले बेचारों ने वोट दिया, अब वो अपने वोट की वो कहते हैं गुमशुदगी को बरामद करने के लिए अब रोडों पे भी हैं। तो लोगों से बात करेंगे, हमारे तज्ज़िये हमारा साथ चुके लोगों के लिए होंगे। पाकिस्तान अवाम, हमारे इदारे ये सब एक ही हैं, लेकिन पता नहीं वो कहते हैं कि नज़र लग चुकी है। बहरहाल हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि लोगों से पूछें कि उनकी क्या राय है इस इलेक्शन के बारे में। तो मेरे साथ रहिए, देखते रहिए शबीर का पाकिस्तान। मिलते हैं लोगों के साथ, आइए। अस्सलाम वालेकुम, बात करेंगे एक मिनट। हमारे साथ जी भाई खड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। इलेक्शन हो गया जी, कैसा समझते हैं इलेक्शन को? कैसा हुआ? साफ हुआ, नीट क्लीन हुआ, धांधली नहीं हुई? आप खुश हैं? नहीं, हम बिल्कुल खुश नहीं हैं। क्यों? धांधली हुई है। तो आपका वोट है जी। पैसे तो हमने सुना था कि चोरी, वो तो हमें पता है, लेकिन वोट पहली दफ़ा चोरी हुए हैं, इस बात का न मुझे समझ आ रही है। अगर आपको कुछ समझ आ रही है तो आप मुझे जवाब दें। देखिए, सिस्टम के अंदर कमज़ोरियाँ हैं ना। हाँ, सिस्टम के अंदर कमज़ोरी इस तरह से है कि जो असल वोट होता है उसको ख़राब कर दिया जाता है, जो वोट नहीं पड़ा होता उसको डाल दिया जाता है। इस तरह से करके या फॉर्म के अंदर तब्दीली की जाती है, तो लोगों को जो हारे होते हैं उनको जिता देते हैं, जो जीते होते हैं उनको हरा देते हैं। तो आप सेटिस्फाई नहीं हैं? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो क्या ऐसा सिस्टम होना चाहिए ताकि ये वोट चोरी भी ना हो और पाकिस्तान के जो हालात हैं वो स्मूथ हो जाए, सारे इदारे, सारे आवाम एक दूसरे से मोहब्बत, प्यार और इस मुल्क को आगे लेके जाए? इसके लिए क्या राय है आपकी? देखिए, सिस्टम के अंदर तब्दीलियों की ज़रूरत है। चाहे वो कोई ऐसा सिस्टम आए कि जिसके अंदर तब्दीली ना की जा सके बाद के अंदर, कि 3-3 दिन हमें यहाँ पे रिज़ल्ट नहीं मिलते हैं, 2-2 दिन हमें यहाँ पे रिज़ल्ट नहीं मिलते हैं, या अगर रिज़ल्ट मिल जाते हैं फॉर्म 45 हमारे पास मौजूद हूँ तो उसके ऊपर बाद में रिज़ल्ट को फॉर्म 47 के अंदर तब्दील कर दिया जाता है, जबकि ओरिजिनल फॉर्म्स के अंदर हमारे पास जो सही रिज़ल्ट है मौजूद होने के बावजूद। तो ओवरऑल सिस्टम को बदलने की ज़रूरत है इलेक्शन प्रोसेस के, चाहे वो EVM का सिस्टम हो, चाहे कोई इससे बेहतर सिस्टम हो, लेकिन ये जो मौजूदा सिस्टम है ये काबिल कबूल नहीं है। इमरान खान जो है इस वक्त वो जेल के अंदर हैं, फिर भी उनकी पार्टी यानी PTI ने, तहरीक इंसाफ ने, बज़ाहिर तो वो जो वोट हैं जो लोग निकले हैं वो उसकी तो हिसाब से तो क्लीन स्वीप नज़र आ रहा है, लेकिन फिर भी उनको पीछे कर दिया गया। और पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि एक लीडर जेल में है और उसकी पार्टी जीत रही है। इसके बारे में आप क्या कहेंगे, क्यों ऐसा हुआ? इमरान खान को तो ये सारे कह रहे हैं कि वो एक बुरा इंसान है इसलिए जेल में। देखें, इमरान खान बुरा है या अच्छा है इसके बारे में बात तो नहीं मैं करूँगा, लेकिन ये आवाम की आवाज़ है। आवाम ने अपनी आवाज़ का बता दिया है कि हम ये चाहते हैं और ये हमारा वोट है, हमें कोई भी हमारी आवाज़ को दबा नहीं सकता है। और इस चीज़ की आवाज़ को लेकिन बाद में देखें रिज़ल्ट्स के अंदर तब्दीली करके कैसे बदला गया है। तो आपको अदालतों से इंसाफ की तवक्को है? कौन सी अदालतों से? इस वक्त वो सब कह रहे हैं कि हम अदालतों में ही केस लेके जाएंगे। देखिए, सिस्टम ही जब सारा ठीक नहीं है, आप लेट से ये कह रहे हैं कि 100% में से 50% टर्नओवर रहा है लेट से, तो 50% के वोट तो उनके पास पड़े होते हैं, वो जिस मर्ज़ी पर ठप्पा लगा के डब्बे के अंदर डाल दें, और आपके जो ठप्पे लगे हुए हैं उन डब्बों को वो डबल रिजेक्ट कर दें। कल को आप ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्शन कमीशन में जाएंगे, इलेक्शन कमीशन क्या आर्डर जारी करेगा? डब्बे खोल लें। तो डब्बे जब खुलेंगे डब्बे में तो उनके अपनी मर्जी के सारा कुछ होगा उसके अंदर। असल चीज़ जो है वो आप कहते हैं कि फॉर्म 45 है। देखिए, असल चीज़ फॉर्म 45 है, और उस सिस्टम जो मौजूदा सिस्टम है, अगर वो उस सिस्टम के अंदर रहते हुए भी उनके पास आगे लैब्स मौजूद हैं कि वो जो मर्जी करें उसके अंदर। अगर इमरान
خان وہ مشین لے آتے تو آج کیا یہ مسائل ہوتے؟ ان کو تو مشین اس لیے نہیں لانی. کسی چیز کا تجربہ ہوگا تو پتہ لگے گا. تو اوور آل آپ کہتے ہیں کہ یہ جو ووٹ ہے آپ کو عدالتوں سے بھی توقع نہیں ہے کہ یہ وہ انصاف کریں گے؟ اس طرح سے نہیں ہے نا کہ سسٹم کے اندر لیپس موجود ہیں نا. میں نے آپ کو سادی سی مثال دی ہے کہ 1000 ووٹ ٹوٹل اگر ہے اس میں سے 500 ووٹ پڑتا ہے تو 500 کی پرچیاں ان کے پاس ہیں. وہ جس کے اوپر مرضی ووٹ جو ہیں زمینوں سے مل رہے ہیں, سارے مل رہے ہیں, ویڈیوز موجود ہیں, ساری چیزیں موجود ہیں. تو اس کے اندر یہ سسٹم کو تبدیلی کی ضرورت ہے. اس سسٹم کے اندر جس طرح کی بھی تبدیلی ہو وہ سارے متفقہ طور کے اوپر جس پہ فیصلہ کر لیں, EVM پہ کر لیں, کوئی اور اچھا سسٹم بتا دیں ہمیں جو دنیا میں چل رہے ہیں, جس طرح مرضی ہو جائے. اس سے ہم قابل بینگ مسلمان تو ہمیں ایمانداری سے ہر کام کرنا چاہیے. اس سے بڑا سسٹم تو کوئی بھی نہیں ہے. بالکل ایمانداری سے بڑا سسٹم کوئی نہیں ہے, لیکن کاش ہم ایماندار ہو جائیں تو ہمارا یہ ملک آگے چلے گا. ہمارے ساتھ اور بھی بھائی کھڑے ہیں. السلام علیکم سر. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک شکر. الیکشن ہو گئے ہیں. جی الیکشن. مطمئن ہیں آپ اس الیکشن کے ہونے سے؟ کیوں؟ اس لیے کہ داندلی نہیں ہوئی, داندلا ہوا اور ڈاکہ ڈالا گیا. 8 فروری کو جب الیکشن ہوا تھا تو تحریک انصاف جیت گیا تھا. میں اپنے اسی NA46 کا مثال دیتا ہوں کہ ہم 43,000 لیڈ سے جیت گئے تھے. ہم نے جشن منایا تھا. سو ووٹ گئے تو معاملہ ایک دم جادو ہو گیا تھا کہ 43 والا جو ہے وہ ہار گیا اور جو بعد والا تھا وہ ایک دم کوئی کس قسم کا, کیا آپ سمجھتے ہیں؟ 8 فروری کو تو بیلٹ پیپر سے PTI جیت گئی, لیکن 9 فروری کو بولٹ سے ہروا دیا. یعنی لیکن انشاءاللہ یہ جو ہے نا, یہ مٹھائی کھاتے ہیں پھر الٹیاں کرتے ہیں. ایک دو دن میں انشاءاللہ پتہ چل جائے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں عدالتوں سے انصاف ملے گا؟ توقع تو نہیں ہے. تو پھر کس سے توقع کریں؟ انصاف کون دے گا؟ بس دیکھو عدلیہ انصاف, یہی عوام اگر پھر جاگ گئے کہ ہمارے ووٹ پر, یہ کسی پر نہیں ہے, نہ خان کے صاحب کے ساتھ, یہ عوام کے اوپر ڈاکہ ہے. دیکھیے عوام تو 75 سال کے بعد جاگ گئی ہے, لیکن ان کو پھر سلانے کی کوشش کریے. کیا یہ بات سچ ہے؟ نہیں, ابھی وہ جو ابھی سونے والے نہیں ہے. اور انشاءاللہ جو اگر کاش یہ آپ تقریباً 60 سال پہلے بھی جاگ جاتے, 30 سال پہلے بھی جاگ جاتے, آج ہمارا ملک کسی اور ڈگر پہ ہوتا. جگانے والا کوئی تھا نہیں نا. کس نے جگایا آپ کو؟ خان صاحب نے جگایا. خان صاحب نے بچے کو جگا دیے, بچے کو شعور دیا. تو خان صاحب کو کیوں جیل میں ڈالا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ اس نے یہ بھی کیا, یہ بھی کیا. 220 کیس ہیں ان کے اوپر. یہی اس کا قصور ہے, عوام کو جگانے کا. ہاں. اور مطلب اس ملک کو مطلب اوپر لے جانے کا, یہی اس کا قصور ہے. خان صاحب نے عوام کو کیوں جگایا؟ عوام تو جاگی ہوئی تھی نا. عوام جاگی ہوئی نہیں تھی. اچھا. عوام جاگی ہوئی نہیں تھی, عوام سوئی ہوئی تھی. عوام کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ الیکشن کیا ہوتا ہے. اور یہ ابھی پتہ چل گیا 75 سال بعد کہ بھائی ووٹ جو ہے نا, یہ فارم 45 کیا ہوتا ہے اور 47 کیا ہوتا ہے. اور یہ تو ویسے ان لوگوں نے جو باریاں لگائی تھی نا, تو یہ تو کوئی اور چلا رہا تھا سسٹم کو. یہ ابھی خان صاحب نے کروا دیا. اور یہ شکر ہے اچھائی کی, پاکستان کی ترقی کی کتنی امید رکھتے ہیں آپ؟ اب اگر خان صاحب آ گیا اور انشاءاللہ گورنمنٹ PTI کی آ گئی, تو میں تو یہ اپنے حلقے اسلام آباد کی بات کروں گا کہ اسلام آباد میں کبھی اتنے ترقیاتی کام نہیں ہوئے تھے جتنے خان صاحب کے دور میں ہو گئے. ٹھیک ہے نا. خان صاحب نے بہت کچھ کیا تھا, مدرسوں کے لیے بہت کچھ کیا تھا, صحت کارڈ کیا تھا. یہ جو ریڈیا نظر آتی خان صاحب کی, اور اسی گورنمنٹ جو ہے یہ ابھی آپریشن کرتے اور اس کو بھی ختم کرنا چاہتے ہیں نا. میں نے جو ایک چیز اسلام آباد میں دیکھی ہے جی, پورے پاکستان میں اسلام آباد جو ہے پاکستان کا دارالحکومت ہے, لیکن یہاں واٹر فلٹر بنے ہوئے ہیں, لوگ لائنوں میں لگتے ہیں, آ کے پانی بھرتے ہیں. ایسا نظام آج تک نہیں بنایا کہ واٹر فلٹر جہاں پہ ٹینکیاں, جہاں پہ یہ پانی کا سسٹم ہے وہیں پہ یہ واٹر فلٹر ہو اور ہر گھر کے نلکے میں صاف پانی آئے. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ وہ تو خیر ایک لمبا پروسیس ہے کہ ہر گھر کے, کوئی لمبا پروسیس نہیں ہے. اگر آپ اپنے حق کے لیے لڑے سب کے, یار کم از کم ہمارے اسلام آباد کا پانی ٹھیک کر دو. یہ تو کوئی اتنا لمبا پروسیس نہیں ہے. باہر اگر آپ کے ہوٹل, فیکٹریاں, یہ چیزیں بن سکتی ہیں تو کیا پانی کا یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا؟ 4 سال پہلے تو یہاں پر پانی کا بہت برا حال تھا. یہ PTI کی گورنمنٹ میں مطلب ادھر ہر سیکٹر میں 2 ٹیوب ویل لگ گئے, فلٹریشن پلانٹ نئے لگ گئے. ٹھیک ہے. تو ابھی پانی کا
کا ایشو جو تھا ادھر ختم ہو گیا ہے، لیکن انشاءاللہ آپ نے اچھا پوائنٹ ریز کیا ہے کہ ہر گھر کے نلکوں میں بھی صاف پانی آ جائے. تو انشاءاللہ یہ ہم کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ ہمارا ایم این اے جو ہوگا، ہمارا مغل صاحب، امیر مغل صاحب، اس کے آگے انشاءاللہ ہم یہ پوائنٹ رکھیں گے. انشاءاللہ. اور بہت شکریہ، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. جی تو آپ کمنٹ سن رہے ہیں جی، لالا نے بھی جو کمنٹس دیے کہ یہ مسائل ہیں. ہمارے ساتھ اور بھی بھائی کھڑے ہیں. بھائی کیا حال ہے؟ آپ نے ووٹ دیا ہے؟ جی نہیں، ہم پردیسی بھائی ہیں. پردیسی کہاں سے تعلق ہے؟ فیصل آباد سے. فیصل آباد کلین سویپ ہو گئے. جی فیصل آباد کلین سویپ ہو گئے سارے جدگن نہیں سر، آزاد پتہ نہیں، امیدوار. ہم پردیسی بھائی ادھر جو جاب کر رہے ہیں. اچھا تو آپ ووٹ تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو حالات ہیں، جو ووٹ چوری ہوئے، چلو آپ نے دیا نہیں ہے، یہ اچھا ہوا ہے برا ہوا ہے؟ یہ تو ہم نہیں کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. آپ پاکستانی نہیں ہیں؟ ہم تو پاکستانی ہیں، لیکن چوری اچھی بات ہے. چوری اچھی بات تو نہیں ہے، لیکن تو یہی میں پوچھ رہا ہوں نا. جی پیسے تو نہیں ہے، پہلے پیسے چراتے تھے لوگ، اب ووٹ جی. چرا رہے ہیں. یہ تو کیا آپ سمجھتے ہیں یہ اچھی بات ہے؟ یہ بات اچھی تو نہیں ہے، لیکن سونا نہیں ہے. آپ سوئے ہوئے ہیں ابھی، جی. پاکستانی ہو کے بھی آپ سوئے ہوئے ہیں. جی. مجھے بہت دکھ ہو رہا ہے آپ کے کہ مجھے یہ پتہ نہیں ہے اور میں گیا نہیں ہوں اور جی. مجھے یہ نہیں پتہ. یہ نہیں، آپ کیسے آپ اپنے آپ کو پاکستانی مت کہیں کیونکہ آپ سوئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ نے ووٹ ڈالا ہے؟ ووٹ ڈالے. اردو نہیں آتی، اردو بولے نا، پشتو ذا پختو کی خبر ہو. آؤٹ میں ورکڑے عمران خان کم دے کے ورکڑ خبر کی پیښور ته تللی. او جی. ستاسو حلقې کې هغه سړی وګټله که وبایلله؟ هغه ګټلې ده. ګټلې ده. او جی. نو دا وټونه چې غلا وشو دې سره به څه کوې؟ نو بس دا خو دا صحیح بېمانه خبره خلک دي، بس غلا خو پکې کوي که نو نه. دا غلا ولې کوي؟ لکه وټونو غلا سره دوله څه فایده ده؟ نو بس ایمانداره سړی خو دلته راولي نه دي که نه. ها نو ایمانداره سړی به څوک راولي؟ نو مونږ به یې راولو، خو چې زموږ ومني که نه دا خلک. نو ولې به نه مني؟ نو والله بس مني نه. ته ټیکس ورکوې؟ نه مونږ ټیکس بجلی هر څه کې ورنه ورکوې که نه؟ او جی. نو دا پاکستان چې څومره ستا دی دومره د هر چا دی. بالکل جی. ټیک ده. نو د عام سړي دی. ته څه وایې چې د عدالتونو نه به دا فیصله وشي؟ یاره انشاءالله چې وشي نو ښه خبره ده. دا په عدالت باندې دغه شته اعتماد دشته؟ یاره انشاءالله وبشي. انشاءاللہ جی. عدالتوں کو اعتماد ہے، عدالتوں پہ اعتماد ہے جی عوام کو. دیکھیں عوام کو اعتماد ہے آپ لوگوں پر، تو اب عوام کا دل چې راشي ښه ده، خو دا نور چې دا ټول غله دي. نو دی خو چې عمران خان غل دی، غړی په ټکړې وړي. نه نه غړی نه، غل نه دی. او دا نور چې کم دي، دا گنجي چې دا غل دی. ارس جدي. نو ته څه وایې چې حالات په ټیک شي انشاءاللہ؟ انشاءالله چې ایماندار سړی راشي ښه به شي. خبر شي. آپ نے ووٹ دیا؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں دیا ووٹ؟ کے پی میں کس جگہ؟ اپر دیر. اپر دیر. آپ کا کینڈیڈیٹ جیت گیا؟ ہار جیت گیا ہے. اچھا جیت گیا. اچھا الیکشن کے بعد یہ جو ابھی مسئلہ شروع ہو گیا ہے کہ تقریباً کہتے کہ پی ٹی آئی نے، آزاد امیدواروں نے کلین سویپ کیا، لیکن یہ جو چوری ہوگی ووٹوں کی، اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ جی اللہ ہم سب پہ رحم کرے. آمین. بہت غلط ہو رہا ہے، عوام کے مینڈیٹ چوری ہو رہے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ اس طرح کوئی ایماندار بندہ آ جائے. عوام نے تو اپنا رائے دے دیا ہے، اب یہ ہمارے صرف نظر عدلیہ پر ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں عوام کی رائے یا عوام کا خیال رکھنا کن کی ذمہ داری ہے؟ ہم بہت ہے جس کی ذمہ داری ہے، جس کی ذمہ داری ہے بولیں آپ. جو ہمارے سیکورٹی ادارے ہے، ہماری پولیس ہے، ہمارے عدلیہ ہے، اور ابھی ہمارے سب عوام کی نظریں صرف اور صرف عدلیہ کے اوپر ہے. بس جی ابھی امیدیں ختم ہو چکی ہے. عدلیہ پہ جی آپ لوگوں پہ ہے کہ انصاف ہو جائے، اور جو مینڈیٹ چوری ہوا ہے یہ آپ کو لگتا ہے کہ عدالت انصاف کرے گی؟ انشاءاللہ یہی امید ہے کہ وہ تو صاف ظاہر ہے کہ جو 45 فارم ملا ہوا ہے سب کو ہر پولنگ اسٹیشن کا، اگر اس پہ گنتی ہو جائے تو جس کا حق ہے اس کو تو ملنا چاہیے. بہت شکریہ جی. عدلیہ پہ اعتماد ہے جی. آج ہم جو نکلے ہیں اسی وجہ سے نکلے ہیں. ہمارے ساتھ ایک بھائی کھڑے ہیں جو کاوا بیچتے ہیں. کاوا خرچ ہے اردو بکائے کہ پختو بکائے؟ اردو بکوزا. کاوا آپ دن کو کتنے کپ بیچ دیتے ہیں؟ بس 100 کپ بیچتے ہیں. تو کتنا کما لیتے ہیں آپ؟ مطلب کوئی بچوں کا، گھر کا یہ خرچ آپ کا چل رہا ہے؟
बस 600 रुपये कमाता गुजारा हो सकता है। 600 रुपये तो 18,000 रुपये महीना बन गए। तो 18,000 में आप घर में बच्चों में आटा तो ये सब होता है। 18,000 पूरा करेंगे, बस ये काम अल्लाह की है, बरकत अल्लाह डालने वाले है। अल्लाह डालने वाला है। वोट दिया आपने? वोट दे क्यों नहीं दिया? किसको दिया है? इमरान खान को। और कौन है? अच्छा, और कौन? कोई भी नहीं है, सारे कोई लीडर भी खड़े हैं ना। जरदारी साहब हैं, नहीं, वो नहीं। बिलावल है, नवाज शरीफ है, शहबाज है। ठहरो बेटा, हैं? एक इमरान खान को वोट दिया, इनका सपोर्ट करेंगे। अच्छा, उसको सपोर्ट करें। क्यों इमरान खान? क्यों इमरान खान ने? वो तो कहते हैं उसने गड़ी चोरी की है जेल में। ये इसका अल्लाह, इसने तोहफा दिया, जिस आदमी के तोहफा देते हैं उनके, इसने चोरी नहीं किया। हाँ, ये वो तो कह ईमानदार रहे हैं आदमी है, आपने सच दिलियार आदमी है। हाँ, अल्लाह पाक ये पाकिस्तान में फिर वज़ीर आज़म हमारा बन बचावे। अदालतों के पास अभी केस जाएगा ये सब का। माशाअल्लाह अदालत में इंशाल्लाह अल्लाह से उम्मीद चाहता हूँ कि इनके फैसले हो जाएंगे। हो जाएंगे। हाँ, आपको उम्मीद है ये अदालतों सच से? में ये सच है और सच आदमी है। हाँ, यानी आपको अदालतों पे भरोसा है? इंशाल्लाह, क्यों नहीं है। अपने जो हमारे जितने भी सिक्योरिटी इदारे हैं, हमारी स्टेब्लिशमेंट, उन पे भी भरोसा है, वो भी कुछ करेंगे इंशाल्लाह। बस दूसरा बात ये, जो वोट डाले उनकी गिनती चाहिए। हाँ, हाँ, अगर गिनती इसने नहीं कमाया, चलो चले जाओगे। हाँ। अगर कमाया तो उससे गद्दारी नहीं करना है। नहीं करना है। हाँ, ठीक है जी। ये एक आम आदमी, गरीब आदमी जो चाय बेच रहा है और इसको भी अदालतों पे भरोसा है। अब मैं अब क्या कहूँ, अपनी ज़मीर, हर इंसान दिमाग रखता है, ज़मीर रखता है, दिल रखता है। और अगर ये 18,000 महीना जो इस वक्त एक आम आदमी, गरीब आदमी का 50,000 में घर नहीं चल सकता, वो सिर्फ 18,000 कमा रहा है, लेकिन उसको फिर भी अदालतों पे एतमाद है। तो ये मुल्क, ये कौम, ये आवाम जिनके साथ ये ज़्यादती हो रही है 75 सालों से, ये आप ही की तरफ देख रही है। मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम सर। आपका नाम? मेरा नाम अफरीदी नाम से मशहूर हूँ ना जी। मेरा अपना नाम औरंगज़ेब है ना जी। औरंगज़ेब खान अफरीदी इस वक्त हमारे पास हैं और हम आज इनसे पूछेंगे कि कौन सी पार्टी इख्तियार में आ रही है। इस वक्त नून भी आ रही है, पीपल पार्टी भी आ रही है, आज़ाद उम्मीदवार जो PTI के हिमायत याफ्ता हैं वो भी आ रहे हैं। इनसे पूछेंगे कि कौन आ रहे हैं। तो आपने वोट किसको दिए? PTI को। PTI को। और ये जो इतने अभी जो धांधली भी हुई है, सब कुछ हुई है, इस वक्त एक PTI जो है वो ज़्यादा इंडिपेंडेंट और नून और वो कम है, तो हर एक कह रही है हमारी हुकूमत होगी। तो आपकी नज़र में कौन हुकूमत बनाएगा? बस अगर जुल्म करता है ना तो ये लोग तो ये चाहता है कि नून लीग का हुकूमत आ जाए, मगर जुल्म एक हद होता है ना। इस लोगों ने वो हद भी क्रॉस कर दिया था ना। और जो आवाम चाहता है ना, PTI चाहता है, आवाम चाहता है ना, तो फिर उसमें जो है ना गवर्नमेंट या जो है ना फ़ौज या दूसरे इदारों का उसमें क्या काम है ना। इलेक्शन तो होता है इसलिए कि उसमें जो है ना जो नुमाइंदा वो लोग पसंद कर लेता है ना, उसको मुंतखब कर ले। तो अभी जो है ना धांधली तो नहीं, ये धांधली का बाप हो रहा है ना। तो अभी हम लोग बहुत मायूस है ना, और हम लोगों को बहुत दुख है ना। तो धांधली का जो बाप हो रहा है बकौल आपके, तो अभी ये जितने भी आज़ाद उम्मीदवार जिनको हराया गया है वो कह रहे हैं हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और इसका जो है ना हम लड़ेंगे और अपनी सीटें वापस लेंगे। आपको क्या सुप्रीम कोर्ट से उम्मीद है कि ऐसा हो जाएगा? नो, अगर सुप्रीम कोर्ट ये मुल्क को जो है ना और ख़राब नहीं करना चाहता है ना, तो हक़ तो यही बनता है कि उस लोगों को अपना हक़ दे दे, और उसका हक़ बनता है। अगर वो है ना कि उसको जो है उस लोगों ने सबों ने अपील किया हुआ है ना दोबारा इलेक्शन को जो है ना उसको गिनने के लिए, तो उसके साथ दे देना, तो ये हमारा मुल्क बच जाएगा। तो अभी मैंने एक ख़बर पढ़ी है, टीवी पे आई है कि सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का जो फ़ैसला था वो मुअत्तल कर दिया। उन्होंने रोक दिए थे ना सब कि ये दोबारा काउंटिंग होगी। तो सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ़ जस्टिस साहब हैं उन्होंने इस फ़ैसले को रोक दिया है। तो जब रोक दिया तो अब क्या होगा? अब उन्होंने जब भी किसी फ़ैसले को रोका है तो उसको फिर हमेशा उसके ख़िलाफ़ ही उन्होंने वो दिया है। तो आप क्या कहेंगे इस बारे में? इस बारे में यही कहता है ना कि ये तो यही चाहता है कि आवाम उठेगा और तोड़ फोड़ करेगा, वही 9 मई वाला वाक़या बन जाए ना। तो ये मुल्क जो है ना ये बर्बादी की तरफ जा रहा है ना। एक आदमी के खातिर जो है ना सारा मुल्क जो है ना दो पे लगा रहा है। खुदा और रसूल के खातिर कर, ऐसा ना करना।
جی خدا اور رسول کی خاطر اس ملک کو انارکی سے، اس ملک کو یہ جو حالات پیدا کیے جا رہے ہیں اس سے بچائیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ۔ ووٹ ڈالا ہے آپ نے؟ الحمدللہ۔ کس کو دیا ووٹ؟ عمران خان کو دیے۔ عمران خان کو کیوں دیا؟ یہ اور بھی تو تھے نا۔ بھائی جان تک گیا۔ عمران خان کیا مطلب ان سے کیا آپ کو عمران خان دیا؟ ایک ایماندار اور دیندار اور ایک ایماندار بندہ ہے۔ اچھا، ہمارا اعتماد ہے اس کے اوپر، اس لیے ووٹ دیے۔ اس لیے ووٹ دیا؟ جی ہاں۔ اچھا، ابھی تو سارا کہتے ہیں گھپلا ہو گیا ہے، ووٹ چوری ہو گئے ہیں اور سب عدالتوں میں ابھی کیس جائیں گے، تو آپ کو عدالتوں پہ اعتماد ہے؟ الحمدللہ یہ اس ملک کی عدالت ہے اور ہمارا اس سے انشاءاللہ پر امید ہے کہ انشاءاللہ یہ فیصلہ اچھا دے گا اور اس قوم کی، اس غریب عوام کی جو ہم لوگ دیڑی مار ہے، تو انشاءاللہ یہ عدالت ہم پہ رحم کریں گے۔ آپ کیا کام کرتے ہیں؟ میں اسلام آباد فروٹ منڈی میں ریڑھی شیری وغیرہ ریڈی کرا ہے، تو ریڈی میں آپ کو اتنی آمدن ہوتی ہے کہ آپ اپنے بچوں کا اور یہ سارا سسٹم چلا سکیں؟ سر جو ہم کام کرتے ہیں تو 20,000 ہمارا جو ہے نا مہینے کا سیلری بنتے ہیں۔ اچھا، 20,000 اور 30,000 روپے ہمارا خرچہ ہے۔ ہاں۔ ہر مہینے ہم کو 10,000 20,000 دوسری سے قرض لینا پڑتے، تو ہم تنگ آ گئے ہیں۔ اس عمران خان کے علاوہ تو ہمیں کوئی نظر نہیں۔ عمران خان کے دور میں یہ اس طرح تھا آپ کے ساتھ؟ جی، عمران خان کے دور میں یہ سامنے نظر آتا ہے، یہ ریڑھی سامنے، وہ ریڑھی سامنے نظر آتے جی جی، کہ یہ عمران خان صاحب نے ان غریبوں کے لیے ایک سسٹم بنایا تھا۔ ہاں ہاں۔ اور وہ بھی جب عمران خان جس دن وزیر اعظمی سیٹ سے اتار دیے تو اس وقت یہ ریڑھی جو ہے نا رات آپریشن ہوا ہے، اس ریڑھیوں کو مسمار کر دیے۔ اس آئیٹن کے جتنے بھی یہ سارے ریڑھیاں کھڑے ہیں نا، تو ان کو سب کو مسمار کر دیا۔ یہ بیچاری بھی جو پیسے سرکار کو دیا تھا وہ بھی گیا، اور اس کا جو جمع کنجی تھا یہی ریڑھی تھا۔ اصل میں جی مسمار کرنے والوں کے اپنے گھر تو چل رہے ہوتے ہیں، ان کو بڑی بڑی تنخواہیں مل رہی ہوتی ہیں، کرسی پہ بیٹھ کے صرف آرڈر کرتے ہیں اٹھا لو ریڑھی۔ اور بھائیو، یہ بھی ہمارے غریب لوگ ہیں جن کی وجہ سے ہم سروائیول کر رہے ہیں، آپ سروائیول کر رہے ہیں۔ ایک مستری اگر گھر بناتا ہے تو اس گھر میں آپ رہتے ہیں، ایک موچی اگر وہ جوتے سیتا ہے تو آپ اچھے اچھے جوتے پہنتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ایک لوہار اگر لوہے کا کام کرتا ہے تو آپ کے گھر کے دروازے مضبوط ہوتے ہیں۔ تو ان لوگوں کے ساتھ رویہ، ان کا اخلاق، بات یہ ہے اگر آپ ریڑیاں یہاں سے اٹھاتے ہیں تو ان کے لیے کیسی جگہ مختص کریں جہاں پہ سارے لوگ جا کے یہ ریڑیاں بھی وہاں لگی ہوں، سب کا نظام بھی چل رہا ہو، سب کا کاروبار بھی چل رہا ہو، اور آپ کو بھی کوئی بد دعا نہ دے۔ لیکن افسوس جس کے پاس کرسی ہے تو پھر اسی کے پاس لاٹھی بھی ہے۔ تو ہم کوشش کریں گے جی، ہم یہ انشاءاللہ امید ہے کہ عدالتیں اچھا فیصلہ دیں گے، اور ہمارے جتنے پاکستان کے محکمے ہیں اس سے ہمارے درخواست ہے کہ برائے کرم ہم آپ لوگوں سے ایک گزارش ہی کر سکتے ہیں، اور کیا بدماشی والا کام تو ہے ہی نہیں، تو آپ سے درخواست ہے کہ مہربانی کر کے اس بندے کو آنے دو، تاکہ یہ ہمارا جو ریڑھی چل رہے اس پائے کو چلنے دو، نہیں تو ہم یقین کر بھوک سے مر جائیں گے۔ ہماری ریڑھی کے پائے کو چلنے دو۔ اس وقت ساری نظریں ہماری سیکیورٹی ادارے، ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہماری عدالتوں کی طرف ہیں، اور آپ بھی ہم میں سے ہیں اور ہم آپ میں سے ہیں، سب ایک ہیں، سب ایک پاکستانی ہیں۔ آئیں مل کر اس پاکستان کو ایک ایسا ملک بنائیں۔ ایٹم بم تو ہمارے پاس ہے، ایٹمی طاقت ہمارے پاس ہے، سونے کے پہاڑ ہمارے پاس ہیں، سوئی گیس ہمارے پاس ہے، پیٹرول ہمارے پاس ہے، ہمارے پاس زرعی زمین، جو پاکستان جو دنیا میں 5ویں 6 نمبر پہ آتا ہے زرعی زمینوں کے حساب سے، سب ہمارے پاس ہے۔ آئیں مل کر اس ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کریں، اور یہ جو حالات ہیں ان کو عدلیہ کی طرف سب کی نظر ہے۔ تو میری گزارش ہے، میری چھوڑ دیں، ان لوگوں کی، ان غریب عوام کی گزارش ہے، اور سب کی نظریں آپ پہ لگی ہوئی ہیں، اور یہ جو اس وقت حالات پیدا ہو رہے ہیں ان کو پیدا ہونے سے روکیں، اس ملک میں امن، سکون اور ایسے مواقع پیدا کریں کہ ہمارے یہ جو بھائی ہیں جو اس وقت رو رہے ہیں کہ ہماری ریڑھی چلنے دیں، تو ان کی ریڑھی کیا، ان کی زندگی چلنے دیں۔ بہت شکریہ، ملتے ہیں اگلے کسی انشاءاللہ ویلاگ میں آپ کے ساتھ، اور اسی طرح عوام کے مسائل ہم آپ کے سامنے لے کے آئیں گے۔ تو دیکھتے رہیے گا جی شبیر کا پاکستان۔ ہمیں دی گئی اجازت، پاکستان زندہ باد۔